اللہ. اسی طرح تلاوت قرآن یہ سب بہترین جو ہے اللہ کی جو ذکر میں سے ہیں. اسی طرح سبحان اللہ الحمدللہ جو ہے اسی طرح جو ہے اللہ اکبر یہ اہم ذکر نماز کی بات ہم کرتے ہیں تینوں تسبیح کی شکل میں. اسی طرح لا حول ولا قوت الا باللہ یہ جنت کے خزانوں میں سے خزانہ ہے. اسی طرح سبحان اللہ وبحمدی و سبحان اللہ العظیم یہ وہ کلمے ہیں جو ہے تو دو لیکن میزان میں اتنے بھاری ہوں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ کلمتان دو کلمے ایسے ہیں خفیفتان زبان پہ بڑے ہلکے ہیں لیکن میزان میں بڑے بھاری بھرنے والے ہیں. میزان میں بڑے بھاری دو کلمے ہیں زبان پہ ہلکے لیکن میزان میں بڑے بھاری سبحان اللہ وبحمدی و سبحان اللہ العظیم. ایسے کئی ہیں بہرحال میں نے بس ایک نمونے کے طور پہ رکھے ذکر و اذکار.